نعرہ رسالت، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، نعرہ حیدری۔ صلوات پڑھیں اللہ۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد کی ذات۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پھر بھی نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، اہل بیت کے ہر دشمن پہ لعنت، آل محمد کے ہر قاتل پہ لعنت، باز بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام والتحیت والاکرام علی اباء الحسین و ابناء الحسین و اجداء الحسین و اولاد الحسین و اصحاب الحسین و انصار الحسین، صلوات۔ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی بن ابی طالب، غالب علی کل غالب، صلوات۔ اما بعد فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، زار الحسین زارانی وزارانی زار اللہ، صلوات۔ ایک بار دیگر مل کے با جماعت صلوات تلاوت فرمائیں گے۔ صلوات احسان سمجھ کے نہیں، ایمان سمجھ کے بلند آواز سے تلاوت فرمائیں۔ توجہ ہے جی، ذکر پاک شروع کیا جائے۔ مولا آپ سب کا یہاں پر آیا قبول و منظور فرمائے۔ دعا ہے کہ مولا بہک کے چہاردہ معصومین علیہ السلام بانیان کی یہ فرش عذاب بچھائی، خصوصاً بھائی بگے شاہ جی، الطاف شاہ جی اور ان کے ہم نوا جتنے برادران مومنین ہیں میرے مولا، ان کا جو فرش عذاب بچھایا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ مالکان عزت اس بارگاہ عزت میں آئے ہوئے ہر صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے۔ میرے مولا بانیان مجلس، حاضرین مجلس، ذاکرین مجلس کے رزق معرفت، رزق ولایت میں اضافہ فرمائے۔ جتنے مومنین جتنے قدم چل کے آئے ہیں، ہر قدم کے بدلے اجر کثیر عطا فرمائے۔ جو مومنین جس نیک حاجت کو لے کے فرش عزا پہ بیٹھے ہیں، میرے مولا اٹھنے سے پہلے پورا فرمائے۔ بہت بڑی دعا کرنی ہے، ابھی تک جس مومن نے آمین کہنے کی زحمت نہیں کی، دعا ہے کہ وہ آمین کہنے کی اسے توفیق ملے۔
सब मिल के यक ज़ुबान हो के बुलंद आवाज़ से आमीन ज़रूर कहना। बुज़ुर्गों क्योंकि मासूम फरमाते हैं कि मोमिन की दुआ और कबूलियत के दरमियान सिर्फ आमीन का फ़र्क है। आमीन कह दिया तो समझो कबूल हो गई। इसलिए बहुत बड़ी दुआ करने लगा हूँ। मेरे मौला आज के दिन का सदका इन तमाम मोमिनीन को जल्द करबला का ज़वार बना। मेरे मौला इन तमाम मोमिनीन को 14 मासूमीन का ज़वार बना। हमारे वक्त के इमाम सरकार कायम आले मोहम्मद के मुक़द्दस ज़हूर में ताजील फरमा। बाद ज़हूर हमें मौला की नुसरत करने की तौफीक अता फरमा। अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए बावाज़े बुलंद सलवात। माशाल्लाह मेरे बाद मुझसे बहुत बेहतर पढ़ने वाले मेरे बड़े भाई और एक बहुत बड़े बाप के बहुत बड़े बेटे ज़ाकर जनाब इजाज़ हुसैन जंडवी साहब के फ़र्जंदे अंजुमन ज़ाकर जनाब अदीब रज़ा जंडवी साहब मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हैं। इनके दरमियान और आपके दरमियान ज़्यादा मैंने रुकावट भी नहीं बनना। वैसे भी आपको पता है कि मौलवी तो होता ही खाने में सलाद के बराबर है। मजलिस तो सारी ज़ाकर पढ़ते हैं। मौला आपको सलामत रखे। मेरे बाद बड़े प्यारे आपको कसीदे और सुरीली अंदाज में जिक्र सुनाएंगे। चंद लम्हे मिंबर के मुसल्ले पे ये बेसुरा बंदा भी आप कबूल कर लीजिएगा। अगर आपकी इजाज़त हो तो चंद सतरें बगैर सुर के पढ़ी जाएंगी। एक दरूद बड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की जान पर। जो मुझे सुनते रहते हैं उन्हें तो पता है, जो नहीं सुनते उन्हें बता देता हूँ कि बुज़ुर्गों मैं मौके की बात मौके पे करने का आदी हूँ, वक्त की बात वक्त पे करने का आदी हूँ। जैसा कि आज 20 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र चहल में सैयद शुहदाए करबला और ज़ियारत अरबाइन का दिन है। मासूम फरमाया तुम सारा साल करबला ना जाओ, सारा साल करबला ना जाओ, लेकिन अरबाइन पे ज़रूर जाओ। जिनका यहाँ पर मुकद्दर जाग के बैठा है बात मेरी उससे है, बंदों से तो मैं बात करता ही नहीं हूँ। बात है अकीदे के साथ। जिसे मौला ने यहाँ पर बुला लिया है ना मजलिस में, और जिसका मुकद्दर यहाँ पर मेराज कर रहा है, वो ज़रा अपना सर उठाए। बाबा जी बुज़ुर्गों अदीब भाई मासूम फरमाया सारा साल ना जाओ, लेकिन अरबाइन पे ज़ियारत पर ज़रूर जाओ। साहिल ने हाथ जोड़े फरमाया मौला इतना ज़रूरी क्यों है? नवाज भाई मौला फरमाया क्योंकि जब तुम अरबाइन के लिए ज़ियारत के लिए एक कदम उठाते हो तुम अकेले नहीं होते, तेरे साथ वक्त का इमाम होता। मौला आपको सलामत रखे, सदा बात रहे। जो हाथ उठते हैं मौला जल जरी के साथ लगना नसीब फरमाए। हाथ उठाओ हैदरी, सदा सलामत रहे। मौला जल ज़वारे करबला बनाए। ये फजीलत है अरबाइन की ज़ियारत की। सारा साल ज़ियारत को जाओ तो तुम अकेले ज़ियारत करोगे, अरबाइन पे जब तुम ज़ियारत पे जाओ तो वक्त के इमाम के साथ जाओगे। आज का दिन अदीब भाई मौला आपके इज़्ज़त बख्त रिज़्क़ में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। मेरा दिल करता है भाईजान अगर हो सके तो माइक की थोड़ी आवाज़ तेज़ कर दें, ताकि हवा भी है, आवाज़ मैं चाहता हूँ कि अल्फाज सारे तवज्जो के साथ समझ आ जाएंगे। मौला आपको सलामत रखे। मेरा दिल करता है चूँकि ये दिन ही ज़ियारत का है तो क्यों ना फिर ज़ियारत करबला पड़ी जाए। अब जो बंदा यहाँ पर ज़ियारत की तमन्ना लेकर बैठा है बात उससे है। जो बंदा यहाँ पर ज़हनी तौर पे मौजूद है, जो कुछ लेने के लिए यहाँ पर आया है, वो ज़रूर सर उठाए, अपनी झोलियों को फैला लो। जो पहले ज़वार बैठे हो वो जल्दी दोबारा ज़ियारत करने के लिए,
اور جو ابھی تک ایک دفعہ بھی نہیں کیے وہ جلدی زیارت کے لیے یہاں پر بیٹھ کے دعا کرنا، ممبر پر باپ وضو کھڑا ہوں، اگر ذکر ویسے سنا جیسے آل محمد چاہتے ہیں، اگر سوچ سے پہلے کربلا نے گئے تو میرا نام بدل دینا۔ اتنا بڑا دعویٰ ادیب بھائی ممبر پہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اگر مجھے پتہ ہے کہ میری خیرات میں دم ہے، ہاں ہمارا کاسا ویسا ہو۔ اللہ اکبر، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ جو بات کو پہنچ گئے ہیں، کاسا مولا سے پوچھا، مولا ہم اتنی دعائیں کرتے ہیں، ہمیں کسی کو کچھ ملتا ہے، کسی کو کچھ نہیں ملتا، کسی کی دعا قبول ہوتی ہے، کسی کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ مولا آپ بندہ دے کر خیرات دیتے ہو، مولا آپ دعا دے کر خیرات دیتے ہو۔ معصوم فرمایا نہیں، ہم بندہ دے کر خیرات نہیں دیتے، ہمارے دینے میں فرق نہیں ہے، تمہارے مانگنے میں فرق ہے۔ اللہ اکبر، ہاتھ اٹھاؤ جس نے خیرات مانگنی ہے، جو جہاں پر کچھ مانگنے آیا ہے۔ ہمارے مولا کو سلامت رکھے، سیدہ خیرات عطا فرمائے، ہمارے مانگنے میں فرق ہے۔ اب جو جہاں پر سب مل کے یا صدا سلامت رہے، مولا جلد زوار کربلا بنائے، ہمارے مانگنے میں فرق ہے۔ تو یہاں پر جو آج کسی قیمتی شے کو مانگنے آیا ہے، بات میری اس سے زیارت کربلا، اللہ اکبر، زوار کربلا۔ بتاؤں مقام زیارت کربلا کا کیا ہے؟ بابا جی اپنے مکتب فکر کا سب سے چھوٹا سا طالب علم ہوں، کوئی علمی دعویٰ نہیں ہے، لیکن جب سے مولا نے ممبر پہ آنے کی توفیق دی ہے نا، کوشش یہ کی ہے یا تو قرآن پڑھا جائے یا معصوم کا فرمان پڑھا جائے۔ اگر میں پوری مجلس میں ایک بات بھی اپنی کروں تو یہاں سے پکڑ کے ممبر سے اتار دینا۔ ادھر ادھر کی باتیں مجھے آتی نہیں۔ ملکوں کے ہم شیعہ نہیں ہیں، ہم کسی ملک کے شیعہ نہیں ہیں، ہم علی کے شیعہ ہیں۔ اللہ اکبر، مولا کو سلامت رکھے۔ ہم یہاں پر کسی ملک کی فضیلت پڑھنے نہیں آئے، ہم یہاں پر کسی ملک کے صدر کی فضیلت پڑھنے نہیں آئے، اور جس کے سامنے علی کے نوکر سمجھنا ہے اسے ملک کیا کہے گا؟ آئے سر اٹھانا ذرا۔ اللہ اکبر، مولا کو سلامت رکھے، سدا سلامت رہیں، سیدہ خیرات عطا فرمائے۔ اور بھائی ہمیں علی کے فضیلت سے کوئی وقت ملے تو ہم کسی بندے کو دیکھیں۔ مولا درجات بلند فرمائے، علامہ ڈاکٹر ضمیر الحسن نقوی صاحب کراچی والے اس دنیا سے پردہ فرما کے، مجھے ان کا ایک جملہ یاد آ گیا ہے۔ وہ بیٹھے تھے رمضان کی ٹرانسمیشن میں، ٹی وی پر بیٹھے تھے، جب اینکر نے سوال کیا، نہیں اینکر نہیں تھا، ساتھ بیٹھا دوسرے مکتب فکر کا عالم تھا، اس نے کہا کہ ہم جب بھی آپ کی مجلسوں میں جاتے ہیں ہمیں صرف علی علی حسین حسین کی صدا سننے کو ملتی ہے، ہمیں صرف علی علی کی صدا ملتی ہے، دوسرے بھی تو صحابی ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر، مولا کو سلامت رکھے۔ دوسرے بھی تو صحابی ہیں، وہ بھی نبی کے اچھے صحابی ہیں، ان کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ کیا کہنے ڈاکٹر ضمیر الحسن نقوی صاحب کے اس جملے کا ثواب بھی ان کی روح کو پہنچنے کے لیے میں ہدیہ کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا بھائی ہمیں علی سے فرصت ملے تو کسی کا نام لے۔ آئے ہائے، ہاتھ اٹھانا خیرات مانگنا، سدا سلامت رہے، ہاتھ کسی کے محتاج نہ ہو۔ اور بھائی علی کے فضیلت ختم ہو تو ہم کسی ملک کی فضیلت بڑھیں۔ اور جو ابھی ایران عراق کے گن گاتے ہیں، تاریخ ابھی آپ کو سنا رہے تھے نا، ایران کی تاریخ، ایران کی بہادری سنا رہے تھے، ذرا 30-35 سال پیچھے جاؤ، تب ایران کیا تھا؟ اور یہی تو ہم روتے ہیں، آج کا دن دیکھ کے فضیلت نہ پڑھو، فضیلت اس کی پڑھو جو کل بھی علی تھا، آج بھی علی ہے، کل بھی علی رہے گا۔ اللہ اکبر، مولا کو سلامت رکھے، سدا سلامت رہے۔ بھائی فضیلت کا معیار ہونا چاہیے، اور اسی چیز کو تو ہم روتے ہیں کہ ہم کسی کو علی سے بلند کیسے مان لیں جو 40 سال کے بعد کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوا ہو۔ اللہ اکبر، مولا کو سلامت، سب کے علی حق
सदा सलामत रहे। बिस्मिल्लाह जी, सदा सलामत रहे। मौला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मजाज आपके माशाल्लाह मिल गए हैं। एक दो बात थी जो मैंने वाजिब समझ के करनी थी। हैदरी समर शाह जी तवज्जो रखिएगा, मौला आपको सलामत रखे। बात हो रही है ज़ियारत करबला पे। 40 की ज़ियारत है। आपके और मेरे 5वें ताजदारे इमामत का फरमान है। मौला इमाम बाकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दरूद पढ़ ले मौला की ज़ात पर। ठीक है, बिस्मिल्लाह। मासूम फरमाया, अगर लोगों को सर उठाना जिसने ज़ियारत करबला करनी है, आज अगर यहाँ पर बैठे हुए आपकी रूहों को करबला की ज़ियारत ना करवाई तो सैयदा की खैरात ही नहीं है। मासूम फरमाया, अगर बाबा जी लोगों को ज़ियारत करबला पर मिलने वाले अजर का पता चल जाए, अगर लोगों को करबला जाके मिलने पता चल जाए, मौला फरमाते हैं बंदे शौक ज़ियारत में मर जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मौला आपको सलामत रखे, सदा सलामत रहे। मौला जी हाथ जरिए हुसैन से लगना नसीब फरमाए। सब मिलके गिलास पानी दे देना या ले पानी दे देना। इतना अजर अगर मिलने वाले मौला आपको ज़वारे करबला बनाए, अजर का पता चल जाए तो जो शौक दिल में पैदा होगा, मासूम फरमाया इतना शौक होगा कि तुम मर जाओ। क्या कहने ज़ियारत करबला के, कोई दावा नहीं है अपनी औकात बसात से ज़्यादा। 5 दफ़ा मौला ने दहलीज़े करबला पे सजदा करने की तौफीक दी है। आपकी दुआओं से रबीउल अव्वल में फिर ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। यही दुआ होती है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम आप सबको भी ज़ियारत करबला बनाए। मौला आपको जल्द अज जल्द करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। जाकर देखें करबला है क्या, जाकर देखें फिर पता चलेगा। बुजुर्गों, सफ़ेद दाढ़ी वाले बैठे हो, जवान बैठे हो, बच्चे बैठे हो, बच्चों और जवानों को एक तोहफा देने लगा हूँ। आपको तो पता है इस बात का, बुजुर्गों को तो पता है, जो माँ की गोद से मजलिस सुनते आ रहे हैं, तोहफा देने लगा हूँ। जाकर देखो, आप करबला जाओ 5 साल की उम्र में, करबला जाओ 15 साल की जिंदगी में, करबला जाओ 50 साल के होके, करबला जाओ 90 साल के बुजुर्ग होके, करबला जाओ 100 साल की उम्र को पाके। लेकिन ये बात याद रखना, जिस दिन करबला की जमीन पर कदम रखोगे उस दिन तुम्हें लगेगा अब जिंदगी मिली है। अल्लाह अकबर। मौला सलामत रखे, सदा सलामत रहे। जो हाथ उठते मौला करबला की जरी को लगना नसीब फरमाए। ऐसा नहीं जब जुबानों पर मिलके है तब पता चलेगा कि अब जिंदगी शुरू हुई है। पिछली जो मेरी जिंदगी थी किसी खाते की नहीं है। करबला जाओ ताकि तुम्हें जिंदगी मिले, करबला जाओ ताकि दुनिया में आने का मकसद पा सको। मौला हुसैन का एक लक़ब है, बुजुर्गों पढ़े लिखे अहलियाने मार्फत मेरे सामने मोमिनीन बैठे हैं। मौला का लक़ब है शाफिए महशर। अदीब भाई, शाफिए महशर, जिसने महशर में शफाअत करनी है। हदीसे किस्सा हर घर में पढ़ी जाती है। जब जनाब रसूल ने मौला हुसैन को बुलाया था, या शाफिए महशर, ए महशर में शफाअत करने वाले, जरा सर उठा जो ज़ियारत करबला करना चाहता है। मौला हुसैन का काम है महशर में शफाअत करना। बुजुर्गों, शफाअत उस अमल को कहते हैं कि जहन्नमी को जन्नती में लेके जाना, जहन्नमी को जन्नती बनाना, जहन्नम वाले को उठा के जन्नत में बिठाना। इस अमल को शफाअत कहते हैं। मौला हुसैन का लक़ब है या शाफिए महशर। जो महशर में शफाअत करे उसे हुसैन कहते हैं। क्या मकाम होगा ज़वारे करबला का। मासूम फरमाते हैं, जब हमारा ज़ाहिर महशर के मैदान में आगा, खुद हुसैन शाफिए महशर होने के नाते अपने ज़बार से कहेगा, ओ मेरे ज़बार, अपनी मर्जी से 70 जहन्नमी उठा जन्नत में ले आ।
सलामत रखे, सदा आबाद रहें। या अलैहिस्सलाम मदद। कौन शाफी माशर? खुद हुसैन किसे शफात करवा रहा है ज़वारे करबला से। आए हैं, अल्लाह अकबर। मौला को जल्द अज जल्द ज़ियारत करबला नसीब फरमाए। इश्क मजाज लोग बैठे, मेरा दिल करता है कि एक सतर इश्क की भी पढ़ी जाए। इरादा है आपका पढ़ा जाए? ऐसे मैं एक मिंबर पे नौकरी दे रहा था बुजुर्गों, अदीब भाई, यहाँ एक सामने से एक जवान खड़ा हुआ, उसने सवाल किया कि मौलाना साहब आप करबला की ज़ियारत की फजीलत पढ़ रहे हैं, मेरा एक सवाल है, उसका जवाब दें। मैंने कहा पूछो कौन सा सवाल है? उसने कहा जी मुझे बताओ कि काबा और करबला में फ़र्क क्या है? आया है जो बंदे आशिक जहाँ पर बैठे हैं, आशिक हुसैन बन के जो मजलिस सुन रहे हैं, बात मेरी उसे काबा और करबला में फ़र्क क्या है? दुनिया में बुजुर्गों दो मकाम ऐसे हैं जहाँ पर जाने की हर बंदे को हसरत रहती है। एक है काबा और एक है करबला। इन दो मकामों से ज़्यादा किसी मकाम की हसरत नहीं होती किसी के दिल में। यही होती या मैं ज़ियारत कर लूँ अदीब भाई, या मैं हज कर लूँ। यही दो हसरतें हैं ना, या मैं उम्रा हज कर लूँ या मैं ज़ियारत कर लूँ। इस नुक्ते नज़र को उसने अपने जहन में रख के ना सवाल किया काबा और करबला में फ़र्क क्या है। बात मैंने आपका इश्क दे के शुरू की है और आपसे लेके आखिरी हलाली मवाली तक मैं ताईद का हक लेने के लिए जहमत देने लगा हूँ। मैंने उसने कहा कि काबा और करबला में फ़र्क क्या है। जो बंदे पढ़े लिखे जहाँ पर बैठे हैं बात वो वसूल करना। मैंने उससे कहा ज़्यादा फ़र्क नहीं है, काबा लिखें तो भी काब से लिखते हैं। आए हाय अल्लाह अकबर, मौला को सलामत रखे। करबला लिखें वो भी काब से लिखते हैं। उसने कहा मौलवी साहब ये तो सानू भी पता है, हुण केड़ा पढ़िया लिखा जिन्हों नहीं पता। मैं कहा दस फिर उन्हें कहा गल वो दसो जी सानू नहीं पता। आया है सर उठाना। मैं जुमला देने से पहले खुद को वाह वाह कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आशिकाने हुसैन बैठे हैं, यहाँ पर ऐसा मार्फत का मेयार बुलंद होगा। इधर बैठे ही आपको यहाँ पर बैठे बैठे करबला की ज़ियारत नसीब होनी है। उसने कहा हमें जवाब वो दो जो पहले किसी को नहीं सुना, जो हमें नहीं पता, जो किसी को नहीं पता। मैंने कहा अच्छा तेरा क्या ख्याल है, तुम्हें फिर काबा और करबला का बैनामा दिखाया जाए, तुझे काबा और करबला का रजिस्ट्रेशन पेपर दिखाया जाए, तुम्हें इनका मलकियत नामा ना दिखाया जाए? उसने कहा हाँ दिखाओ। मैंने कहा सुन काबा बाप का है। हाय हाय अल्लाह अकबर, मौला आपको सलामत रखे। काबा बाप का है, करबला बेटे की है। काबा बाप का है, करबला बेटे की है। उसने कहा अच्छा कोई और फजीलत बताओ। मैंने कहा मेरे पास जितना इल्म था मौला फिर इसकी इज्जत में इजाफा फरमाए, मौला जल्द ज़ियारत करबला नसीब फरमाए। मैंने कहा मेरे पास जितना इल्म था मैंने तुझे बताया, मेरी जितनी जिसारत थी बता दिया, अब तूने और फजीलत सुनी है। चल फिर चलते हैं मासूम की बारगाह में। मैंने उसके आलम तखय्युल में जाके उसकी कलाई पकड़ी, चले हम छठे ताजदार इमामत की बारगाह में। सवाल किया लिखने वाले वसाइलुल शिया, किताब का नाम वसाइलुल शिया, लिखने वाले शेख हुरे आमली जिनकी कब्र इमाम रजा के हरम में है। इतने बड़े आलम इस किताब की तीसरी जिल्द में लिखते हैं। मौला से सवाल, मौला हमें बताएं काबा और करबला में फर्क क्या है? मासूम फरमाए इससे बड़ा क्या फर्क होगा? सर उठाओ जिसने जुमे पे ज़ियारत करबला करनी है, इससे बड़ा नवाज भाई क्या फर्क होगा? काबा जाओगे तो तेरे पिछले माफ होंगे, करबला जाओगे तो अगले माफ। आए हाय अल्लाह अकबर, मौला को सलामत रखे, सदा सलामत रहे। अल्लाह अकबर। इमाम ज़माने से जल्द ज़ियारत करबला नसीब फरमाए सारे मिलके। काबा मौला आपको ज़ियारत करबला नसीब फरमाए। जो हाथ उठते हैं मौला जल्द जरिए करबला से लगना नसीब फरमाए। भाईजान काबा जाओगे तो पिछले माफ, करबला जाओगे तो अगले माफ, करबला जाओगे अगले गुनाह माफ, करबला जाओगे अगले गुनाह माफ, जो भी किए भी नहीं।
آئے ہے معرفت کی بات ہے. میں تو گہرائی میں آپ کو گہرائی کے سمندر میں غوطہ زن کرنے کے لیے آیا ہوں. جو ابھی کیے بھی نہیں معاف پہلے، جو بھی کیے بھی نہیں معاف پہلے. کعبہ گئے تو جو گناہ کر کے گئے تھے وہ معاف ہوئے. کربلا جاؤ گے تو وہ گناہ بھی معاف ہوں گے. جو بھی کیے بھی نہیں، جو بھی کیے بھی نہیں. اس نے کہا مولا ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ جو گناہ میں نے ابھی کیے بھی نہیں وہ معاف کیسے ہو سکتے ہیں؟ مولا فرمایا سر اٹھا، تجھے نہیں پتا اس زمین پر صرف ایک خطہ کربلا کا ہے جہاں پر جانے کے لیے بدن کا معصوم ہونا ضروری ہے. اللہ اکبر. مولا آپ کو سلامت رکھے، سدا آباد رہے. اللہ اکبر. معراج کروا دیا آپ نے، سدا سلامت رہے. اللہ اکبر. مولا آپ کو زیارت کربلا نصیب فرمائے، سدا سلامت رہے. اذان میرے خیال ہو رہی تھی، ہو گئی. چلیں درود بڑے محمد و آل محمد کے ساتھ ہو گئی. دوبارہ جملہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. امام زمان علیہ السلام آپ کی یہ عشق کی تڑپ کو جلدی کربلا لے جا کے پورا کرے. معصوم کیا فرمایا کہ تیرے اگلے گناہ اس لیے معاف ہوئے ہیں کہ کربلا زمین پر وہ خطہ ہے جہاں پر جانے کے لیے بدن کا معصوم ہونا ضروری ہے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. ارادہ ہے ایک عشق کی منزل اور بڑھائی جائے، ہے آپ کا ارادہ؟ سدا سلامت رہے. مولا امام زمان علیہ السلام آپ کو خیرات عطا فرمائے. آج میں نے آپ کو یہاں پر بیٹھے بیٹھے زیارت کروا کے جانی ہے. او بھائی جب میں نے زیارت کی ہے تو آپ کیوں نہ کرو؟ اور زیارت کرنے کے لیے کربلا جانا ضروری نہیں. اللہ اکبر. کربلا جانا ضروری نہیں. جاتا تو وہ ہے جس کا وقت معراج پہ ہوتا ہے. کیا خیال ہے حسین غریبوں کا امام نہیں؟ حسین معذوروں کا امام نہیں؟ بزرگوں کا امام نہیں؟ امام ہے تو پھر سر اٹھاؤ. مایوسی کس بات کی؟ یہ دار حسین کا ہے. جو ابھی تک کربلا نہیں جا سکا سائل نے حضرہ اس نے کہا مولا کوئی اور فضیلت بتائیں. پہلی کیا فضیلت تھی؟ کربلا جاؤ اگلے معاف. اگلی فضیلت مولا فرمایا تیرا ظرف اس قابل نہیں کہ تجھے معرفت کا موتی دیا جائے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اس نے کہا مولا کیا مطلب؟ معصوم فرمایا تیری معرفت وہاں تک نہیں پہنچی کہ تو اتنا بڑا فضائل کو برداشت کر سکے. اس نے کہا مولا فضیلت بھی بتانا لیکن مجھے معرفت کی خیرات بھی عطا کریں. مولا فرمایا اچھا تیرا عشق ہے تو چل جا تجھے معرفت بھی دی، تجھے فضیلت کا جملہ بھی ہدیہ کرتا ہوں. اس نے کہا مولا بتائیں پھر کوئی اور فرق بتائیں. معصوم فرمایا کعبہ اللہ کا گھر ہے. کعبہ توجہ میرے کو رکھیے گا ذرا. کعبہ اللہ کا گھر ہے. کعبہ جاؤ گے تب ثواب ملے گا. ایسے ہیں جب تک کعبہ نہیں گئے کوئی بندہ مجھے کھڑا ہو کے کہہ کے دکھائے کہ میں نے عمرہ کیا ہوا ہے. کسی میں دم ہے؟ کعبہ معصوم فرمایا اللہ کا گھر ہے. کعبہ جاؤ گے تب ثواب ملے گا. مدینے میں اس کا حبیب ہے. مدینے حاضری لگواؤ گے تب ثواب ملے گا. نجف میں اس کا ولی سو رہا ہے. نجف جا کے زیارت کرو گے تب ثواب ملے گا. سار اٹھاؤ جس نے جملے پہ زیارت کربلا کرنی ہے. مولا فرمایا اس سے بڑا کیا فرق ہوگا؟ کعبہ جاؤ گے تب ثواب ملے گا. تو اپنے گھر میں بیٹھ کے کربلا سوچ ثواب شروع. اوہ ہوئے ہوئے ہوئے. اللہ اکبر. مولا آپ کو جلد سوار کربلا بنائے. اپنے گھر میں بیٹھ کے ایسے نہیں سب مل کے حیدری. اپنے گھر میں بیٹھ کے کربلا سوچ. کربلا سوچ. آئے ہے مولا اتنی کریمی. معصوم فرمایا وہ در حسین کا ہے. حسین کو پتہ ہے حشر میں کئی مومن یہ کہیں گے مولا نہ تو پیسہ تھا. شرط ہے نا
کچھ لوازمات بھی ہیں آج کے دور کے پورا کرنے پڑتے ہیں. پاسپورٹ ہو، آپ کے پاس پیسہ ہو، پھر ہی آپ جا سکتے ہیں نا. مولا پیسہ نہیں تھا، زیارت نہیں کی. شکوہ بنتا ہے نا مولا سے. مولا صحت نہیں تھی، زیارت نہیں کی. کربلا کی زیارت کرنی ہے آپ نے. آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں، مولا کے غریب مومنین کے لیے پڑھ رہا ہوں. کئی مومن مولا سے شکوہ کریں گے کہ مولا یہ وجہ تھی نہیں جا سکے، یہ وجہ تھی نہیں جا سکے، یہ وجہ تھی نہیں جا سکے. مولا فرمائے ہمیں پتہ ہے، لیکن ہم کیا کریں، ہم کریم ہی اتنے ہیں. ہم قیامت تک آنے والے اس غریب مومن کا چہرہ بھی دیکھتے ہیں. تو مولا بتائیں پھر اس مومن کے لیے کیا حل ہے آپ کا. مولا فرمائے وہ مومن اپنے گھر میں بیٹھ کے وضو کرے، گھر کے اونچے مقام پہ جائے، رخ کربلا کی طرف کرے، ایک دفعہ کہے السلام علیکہ یا ابا عبداللہ. مولا فرماتے میں جعفر صادق اس بات کی ضمانت دیتا ہوں، جو اجر اس وقت کربلا میں بیٹھے مومن کو ملے گا وہی تیرے نامہ اعمال میں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. مولا آپ کو سلامت رکھے. وہی اجر تیرے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا جو کربلا بیٹھے مومن کے لیے لکھا گیا تھا. گھر میں بیٹھو، حسین کی زیارت روز کرو. معصوم فرمایا جب زوار کربلا گھر سے نکلتا ہے، اس کا سایہ جس شے پر پڑتا ہے وہ اس کے لیے دعا کرتی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. زوار کربلا بنو، چھوڑ دو دنیا کو، زندگی کا نہیں پتا. جو کہتے ہیں اگلے سال جائیں گے، گارنٹی ہے اگلے سال زندہ رہو گے. جو کہتے ہیں کل جاؤ گے، مجھے ایک سانس کی ضمانت دیکھ کے دکھاؤ، اگلا سانس تو بھائی اب موت بڑی آسان ہے. یہ نہ کہو کہ بزرگ ہو جاؤں گا، بیمار ہوگا تب مروں گا. ہسپتال جا کر دیکھو کتنے جوان جو پچھلے سال ہمارے درمیان تھے آج نہیں ہیں. آخری ایک دو جملہ صرف مصیبتیں، کیونکہ عبادت کو پورا کرنا ہے. کربلا کے لیے بہانے تلاش نہ کرو، کربلا کی تڑپ اپنے دل میں رکھو. مولا فرماتے غریب ہے تو ہمارے گھر نہیں آ سکتا، چل اپنے عشق کو اتنا بڑھا کہ میں حسین تیرے گھر آ جاؤں. اجرک من اللہ. یہ آنسو یہ معرفت کے آنسو ہیں. معصوم فرمایا جب ہمارے فضائل میں مومن کی آنکھ سے آنسو آ جائے تو سمجھ لینا ہم 14 اس کے قریب بیٹھے ہیں. اجرک من اللہ، اجرک من اللہ. آل محمد کی کچہری میں بیٹھے ہو، اپنی جولی پھیلاؤ، انہی آنسوؤں کے ساتھ کربلا کی زیارت کی خیرات کہ مولا تمہیں کربلا کی زیارت نہ کروائیں. اور وہ تو حور جیسے کو علیہ السلام بنا کے گئے ہیں. اجرک من اللہ، اجرک من اللہ. سیدہ آپ کو جل زیارت کربلا نصیب فرمائے. کربلا کی زیارت کوئی عام نہیں ہے. مولا آپ کو کربلا اس لیے نہیں بلایا کہ کربلا آؤ تو ہوٹل دیکھو، کربلا آؤ تو سڑکیں دیکھو، کربلا آؤ تو سونے چاندی کی دیواریں دیکھو. زیارت تب بھی تھی جب قبر کا نشان نہیں تھا. زیارت اب بھی ہے جب سونے چاندی کے محل بنے ہوئے ہیں. اس کا مطلب سونا چاندی معرفت کی معیار نہیں ہے. مولا فرمایا جب تم کربلا آؤ تو یہ دیکھو حسین امیر کتنا تھا، امت نے اس کا نقصان کتنا کیا. اجرک من اللہ، اجرک من اللہ. سیدہ خیرات عطا فرمائے. سیدہ آپ کو جل زوار کربلا بنائے. اسی کربلا سے نا آج 40 ہے، چہلم ہے نا حسین کا. اجرک من اللہ. آج 20 سفر چہلم ہے حسین کا. بزرگوں صرف حسین کا چہلم نہیں، آج علی اکبر کا بھی چہلم ہے، آج علی اصغر کا بھی چہلم ہے، آج عباس کا بھی چہلم ہے. غریب سے غریب بھائی کی بہن ہونا وہ بھی اپنے بھائی کا چہلم 40 دن بعد کر لیتی ہے. اور کتنی غریب تھی زینب جسے حسین جیسے بھائی کا چہلم کرنے کے لیے 40 دن نہیں سال لگ گیا.
اجرک من اللہ، اجرک من اللہ۔ ایک سطر میں نے مصیبت کی پڑھنی ہے، اپنی معرفت کو معیار کو بلند کرو، اس میں سیدہ کو پرسہ دینا ہے۔ آج غریب کی بہن غریب بے وطن کو ملنے آئی ہے، 20 صفر آج اجڑی ہوئی اجڑے بھائیوں کی قبر پہ آئی ہے۔ بی بی نے قبر حسین پہ ماتھا ٹیکا، بی بی فرمایا حسین کیا کروں، میرے لیے شام سے کربلا سکینہ کو لانا اتنا مشکل تھا جتنا تیرے لیے عباس کی لاش کو خیموں میں لانا۔ اجرک من اللہ، بی بی حسین کی قبر پہ آئی، بی بی فرمایا حسین تو اب بھی راضی نہیں۔ حسین کی قبر سے آواز آئی، بہن بتا کیا ہوا؟ بی بی فرمایا حسین فرق دیکھ، یہ تیرا اکبر سو رہا ہے اور یہ تیرا اصغر سو رہا ہے۔ حسین تو بھائیوں بیٹوں کے درمیان ہے۔ حسین تیری بہن نے کبھی شام کے اس بازار کبھی اس بازار، حسین تمہیں اللہ بچاتے ہوئے صرف 8 دن لگے تھے، حسین دیکھ مجھے تجھے بچاتے ہوئے سال لگ گیا۔ اللہ لعنت الحکم میں